अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजूद यकीनन पाकिस्तान है, अमेरिका से तो कोई ख़ास बड़ी खबर नहीं है, सिर्फ एक ही खबर है, वो अभी के बता देता हूँ कि जैसा कि मैंने बताया था कि मोहसिन नकवी CIA, पेंटागन और मुख्तलिफ जगहों पर वही टेररिज्म और अफगानिस्तान इशू है सर, तो उन्होंने खुद वहाँ से बयान दिया है जहाँ तक मुझे याद समझ में आता है, और कि मैं यहाँ पर टेररिज्म के हवाले से मुख्तलिफ चीज़ें जो अफगानिस्तान इशू उस पर उन्होंने बात की है, तो वो कंफर्म हो गया। और जहाँ तक मेरा ख्याल है, एक तस्वीर देखी है मैंने ह्यूस्टन के एक कम्युनिटी लीडर हैं तस्लीम सिद्दीकी, उनके साथ, तो मेरा शुबा है कि शायद ह्यूस्टन गए हुए हैं। मैंने एक दो लोगों को कॉल किया तो रात देर हो गई थी वहाँ, तो सब सो रहे थे, एक साहब से बात हुई थी मगर उनके इल्म में सही नहीं था। तो एनीवे देखिए जी, यहाँ बज़ाहिर तो फेस्टिविटी लगी हुई है, मैराथन हो रही हैं, कराची में मैराथन हुई है, टेलीविज़न मसरूफ़ हैं, इस्लामाबाद में 42.2 किलो की मैराथन हो रही है, और एक इशराफिया है, ये सारी उसकी फेस्टिविटी है। और बहुत पहले शायद मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, और आपने खुद भी देखा होगा, पढ़ा होगा, कि जब सल्तनतें थीं, बादशाहतें थीं सदियों पहले, तो रोम में ये एथेंस वगैरह जो कहलाते हैं, ये बुल फाइट वगैरह जहाँ होती है, तो फेस्टिविटीज ईजाद की जाती थी कि आवाम को बिजी रखा जा सके। तो यहाँ पर भी बैलों के जोड़े जो है ना, उनसे हल चलवाए जा रहे हैं, पंजाब से और सिंध से ताकतवर बैल जमा हुए, उनके दरमियान मुकाबले। और क्रिकेट तो आपको पता ही है कि अभी 5 रन पर 2 पाकिस्तानी आउट हो चुके थे। बड़ी खबरों में यह है कि जी नेवी की बहुत बड़ी फौजी मशक़ें होने जा रही हैं पाकिस्तान में, जो 2007 से हैं, हर 2 साल के बाद होती हैं। 2023 में उसमें 50 कंट्रीज से डेलीगेशन आई थी, इस दफ़ा 60 कंट्रीज से आ रहे हैं, और बड़े सीनियर अफसरान बताए जा रहे हैं दुनिया भर से आएंगे। और ये इनका नाम है अमन मशक़ें, कि इन मशक़ों से खित्ते में अमन को फ़रोग़ मिलेगा। हंसी की बात है ना कि फ़ौजी मशक़ों से अमन होता है, जंगों से दुनिया में कि जंगें लड़ी अमन के दाम पे जाती है। तो बड़े पैमाने पर उनकी तैयारी हैं। ये 2 टाइप की हैं कि ये हार्बर पर और समंदर के बीच में होंगी, और इसमें कोस्ट गार्ड और नेवल जो चीफ्स हैं उनके दरमियान जो है अमन के मौजू पर पीस टॉक के टॉपिक पर जो है डायलॉग होगा, और तकरीरी मुकाबले होंगे कहने चाहिए। और पूरी दुनिया से जो कुछ 4000 लोग आ रहे हैं, 120 डेलीगेशन बताए जा रहे हैं। तो ये बड़ी एक्टिविटी होने जा रही है कराची में स्पेशली। तो उस पर हमारे दोस्त कह रहे थे कि इस्लामाबाद में गौर हो रहा है कि भाई ये समंदर भी कराची से उठाकर वो लाहौर के एतराफ़ में ले जाया जाए। और तो किसी ने कहा कि भाई पागल हो गया है, समंदर कैसे लगे, कहने के जब रोड बन सकते हैं तो एक बड़ी किनाल निकाल के समंदर में हम जहाज़ जो है ना पंजाब में रुकने चाहिए। तो मुझे इस पर याद आया कि वो MKM के आज मुस्तफ़ा कमाल तकरीबन फट पड़े हैं। अब देखें क्या होता है, कि प्रेस कॉन्फ्रेंस की या कहीं थे, ये मुझे नहीं पता, कि उनसे सवाल पूछा गया कि जी आपकी मरकज़ी काबीना कब बनेगी। तो उन्होंने कहा कि जब खालिद मकबूल सिद्दीकी को सब ने इत्तफ़ाक़ राय से चेयरमैन मुंतखब किया, तो उन्होंने ऐलान किया था कि 1 हफ्ते में कैबिनेट बन जाएगी। तो ये सवाल उनसे पूछा जाए, हम तो ये कह सकते हैं कि जब हमसे पूछा जाता है कि आप कौन हैं MKM में, क्या हो जाए, तो हम बगले झाँक रहे होते हैं। फिर साथ में वो तवातुर से कह रहे हैं, पहले भी 1-2 महीने से मुसलसल 2-3 दफ़ा कह चुके हैं कि अगर MKM नाकाम हुई, फेल हुई कराची में, तो जो मुखालिफ क़ुव्वतें हैं हमारी, और उन इज्तिमाई नुकसान होगा, मतलब पीपल्स पार्टी को भी सिंध में नुकसान होगा, और फ़ायदा होगा PTI को, जमात इस्लामी को होगा, जो दोनों की मुखालिफ है। तो ये जो तवातुर से कहना, तसलसल से कहना, और कंटिन्यूशन जो है इस बात का सबूत होना समझा जाना चाहिए कि MKM कराची से आलमोस्ट फारिगी है। कोई पास पल्ले नहीं है ना, बल्दिया भी नहीं है, और
MNA MPA बन के भी कुछ नहीं मिला, सिर्फ TADA मिल रहा है, तनख्वाहें बढ़ गई। आपने सुना होगा कि अब MNA की तनख्वाह 5,19,000 रुपये होगी, वफाकी सेक्रेटरी के बराबर तनख्वाह होगी। 10 लाख रुपये मांग रहे थे, जिसमें PTI वाले भी शामिल थे। और साथ में आपको डेडलॉक तो पता है PTI का और हुकूमत का। अच्छा, ये मुलाकात हो नहीं सकते ना कि जो उनकी शराइत है तो हुकूमत कैसे मान ले, और हुकूमत मान ले तो फारिग है, और ना माने तो उन्हें क्या मिलना है। कमीशन बना नहीं सकते क्योंकि वो इस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती, और इंतखाबात और बाकी हुकूमत और फलाना। मगर ये ध्यान में रखें कि अभी पिछले दिनों खाकान अब्बासी के घर PTI का डेलीगेशन गया था, और ये बहुत पहले से र्यूमर्स हैं, मौजूद है, खबरें भी हैं कि जो कौमी हुकूमत बनेगी उसके जो प्राइम मिनिस्टर होंगे मोहतरम जनाब खाकान अब्बासी साहब होंगे। और मैंने खुद भी फील किया था जब मैंने उनका इंटरव्यू पिछले दिनों किया था कि वो कौमी हुकूमत की उम्मीद में है। और फिर मुझे किसी ने बताया कि ये जो उनकी पार्टी है, अवाम पार्टी, पाकिस्तान पार्टी, वटेवर जो भी नाम है उसका, इसका बेसिकली मकसद कौमी हुकूमत तक पहुंचना है। मुफ्ता इस्माइल और ये दोनों, बाकी तो सब शामिल बाजा है ना। अच्छा, अभी उन्होंने पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में, खाकान अब्बासी ने, विच इज़ वेरी सिग्निफिकेंट। तो वहाँ हुकूमत की मर्जी के बगैर कोई नहीं जा सकता। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखें कि आने वाले दिनों में कुछ ना कुछ तो होना है। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि बिलावल जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर होंगे, 2 साल इनके कंप्लीट हो जाएं, शहबाज शरीफ साहब के मुकम्मल फेल हो जाए ना, तो फिर उसके बाद जो है हुकूमत चेंज होगी। और बिलावल की गुफ्तगू तो आपको पता ही है, वो आजकल भी परसों के ही कह रहे थे कि ये हुकूमत फैसले ऐसे करती है जैसे अक्सरियत में है। मतलब ये कि भूल जाती है कि हमारे कंधों में रखी हुई है, और MKM तो खैर जो भी हुकूमत बनेगी उसी को वोट देना है। मैं असल आपको सिर्फ इतनी बात बताना चाहता हूँ, मैं कोई तवील प्रोग्राम नहीं करूँगा। देखें, फौजी मशकें कर रहे हैं, कुछ भी मिसाइल बना लें और एटम बम 4 और बना लें, मगर जब कुरम के रास्ते बंद पड़े हों और हर शख्स ये कह रहा हो कि लॉ एंड ऑर्डर ज़मीन से लग चुका है, करप्शन आसमान से बातें कर रही है, इदारों ने कसम खा ली है काम करने वालों ने कि भाई बगैर पैसों के काम नहीं होना है, और उसमें भी जलील करना है साथ में। अच्छा, लोगों को भी अब आदत हो गई है कि उनको लगता है कि ये दुनिया में निज़ाम ऐसे ही है कि पैसे दोगे तो काम होगा। रियासत टैक्स भी ले रही है, भत्ता भी ले रही है, रिश्वत भी ले रही है, सिफारिश भी चल रही है। तो बज़ाहिर तो जो रियासत की जो रिक्वायरमेंट्स हैं और जो चार्टर है उसके तहत तो ये अब रियासत नहीं है। लाख कोई कहे, नाराज हो, जो पीका जैसे कवानीन, जब पूरा मीडिया ही आपने तोड़ दिया हो, खरीद लिया हो, नाकारा बना दिया हो। मैं जो असल बात बताना चाहता हूँ, जो पीका के लिए एहतजाज कर रहे हैं, मुर्गी हड़तालों के लिए, एक तो ध्यान में रखें कि ये जो जितनी भी साफ की चंडी में हैं, इनके जो लीडरान हैं ना, ये 2 तरफ गेम खेलते हैं। ये मालकान से भी जुड़े हुए हैं, बड़ी बड़ी तनख्वाहें लेते हैं, काम कुछ नहीं करते। मतलब एक 2 ने तो मुझे खुद बताया, नाम तो मैं नहीं लूँगा यकीनन, और उनसे भी जुड़े हुए हैं, नेगोशिएशन भी करवाते हैं। और इनके मतलब जहाँ से शुरू कीजिए वहाँ तक ये बात जाती है। मैं जो नौजवान साथी हूँ उन्हें एक बात बताना चाहता हूँ कि वो अपने मुस्तकबिल के बारे में गौर करें। ये जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आपको जॉब्स मिली और ये बड़े पैमाने पर बैजा हुई, अब नाराज आप उसके बावजूद है कि रिपोर्टर को कराची में, लाहौर, इस्लामाबाद में कोई 1.5-2 लाख रुपए मिलते हैं, विच इज़ एक सूटेबल अमाउंट कह सकते हैं। और फिर जिस माशरे में आप काम कर रहे हैं वहाँ रिपोर्टर जो है थानेदार के बराबर तो होता ही होता है। ऊपर से भी अभी कोई पिछले दिनों कोई तकरीब थी कहीं साहबियों की, तो एक साहब बता रहे थे कि हर रिपोर्टर के पास जो है ना जापानी घड़ी थी। चले, अच्छी बात है,
تو ان کے لیے میں یہ بتا دوں کہ مجھے 10 سال سے یہ بات پتہ ہے کہ ایک بہت بڑے چینل میں یہ ورک ہو رہا ہے کہ جو بڑے پیمانے پر رپورٹرز ہیں انہیں فارغ کر دیا جائے، کہ انفارمیشن ہائی وے کا دور ہے، خبر ویسی پہنچ جاتی ہے اور پیسے جو ہے نا کسی اور اس پر لگائے جائیں. وہ کس پہ لگانے یہ تو مجھے نہیں پتا، مگر 70 to 80% رپورٹرز فارغ ہو جائیں گے. جب ایک بڑے چینل سے یا ایک اخباری گروپ سے فارغ ہوں گے تو آپ کو اندازہ ہے کہ دوسرے جو سب ایک دوسرے کو فالو کرتے ہیں نا، اور پھر سب سے بڑے چینل کو تو سب فالو کرتے ہیں، وہ ٹرینڈ سیٹر تو وہی ہے، تو باقی بھی کریں گے. 4 ایجنسیاں خبر وہاں سے مل جاتی ہیں. اس پر بہت تیزی سے کام ہو رہا ہے. اچھا، اب اس کا اندازہ مجھے ہو رہا ہے کہ وہ شاید وقت قریب آ چکا ہے کہ ٹیلی ویژن پہ دیکھیں رپورٹرز کی خبر تو نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے. یا تو پریس کانفرنس لائیو دکھا رہے ہوتے ہیں، وہاں یقیناً رپورٹر ہوتا ہے، تو وہ کتنے رپورٹر چاہیے؟ یہ کورٹ رپورٹر رہ جائیں گے جو میں سمجھتا ہوں، اور چند وہ جو بڑی پارٹیاں کور کرتے ہیں، جو وہ بھی قیادت کو کور کرتے ہیں. باقی تو ساری فوٹیج آج کل ویسی مل جاتی ہے. تو بڑے پیمانے پر بس یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ بھی ایک بڑا کرائسس آ جائے گا. آخری خبر یہ ہے کہ آپ کے علم ہوگا کہ امین گنڈا پور کو ہٹا دیا گیا صدارت سے KPK کی. بظاہر ابھی وہ وزیر اعلیٰ ہیں، مگر اندر سے اطلاعات یہ ہیں کہ وہ وزیر اعلیٰ بھی نہیں رہیں گے 1.5 مہینے میں. ان پہ الزام یہ ہے کہ جو خاصاب لگاتے ہیں، جو بتانے والے بتاتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دباؤ ڈال رہے تھے کہ آپ بنی گالا یا نچھے گلی موو ہو جائیں. اچھا، کچھ لوگوں کا دعویٰ ہے، میرے علم میں نہیں ہے، کہ ایک موقع آ گیا تھا 26 نومبر کے بٹوین میں 1-2 دن کے اندر، 24 کو 25 کو 26 کو، کہ خان صاحب کی رہائی تک کی بات ہو گئی تھی، مگر خان صاحب نے شرائط عائد کر دی اور انکار کر دیا. تو اب خان صاحب جو ہے نا، اچھا سب کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتا. یہ ناممکنات میں سے وزیر نہیں بن سکتا. سیکورٹی کلیئرنس یہ وہ، اب تو بیوروکریسی کی بھی ہوتی ہے. اب میں بیوروکریسی پہ بھی بتاؤں گا. ابھی ایک آخری بات اور رہ گئی ہے. تو الزام یہ ہے کہ جناب وہ اسٹیبلشمنٹ سے مکمل مل ہی چکے نہیں تھے، خان صاحب کو ڈرا دھمکا بھی رہے تھے. اچھا، پھر وہ آپ کو پتا ہوگا وہ عاطف خان وغیرہ جو پورا گروپ ہے، ان کی لڑائی بھی تھی، ان کی ملاقات ہوئی ہے جس دن یہ اعلان ہوا ہے. یہ جناب یہاں شور ایسا ہی رہتا ہے، میں اس پہ کچھ نہیں کر سکتا. یہ رات دن کا کھیل ہے، تو آپ کو افورڈ کرنا پڑے گا. جب تک میں گھر میں ہوں، میں چینج کرنے کے چکر میں وہ ٹائم لگے گا. تو اچھا، بتانے والے یہ بھی بتاتے ہیں کہ بشرا بی بی نے ہی نہیں، علیمہ خان نے بھی شکایت کی، جبکہ وہ 2 مختلف گروپ ہے، امین گنڈا پور کی اور جو پارٹی میں توڑ پھوڑ کر رہے تھے، وہ جو لوگوں کو ڈرا رہے تھے اور ان کو سائڈوں پہ لگا رہے تھے. تو اس حوالے سے ان کو ہٹایا گیا ہے. بظاہر انہوں نے کہا ہے کہ میں جنید اکبر کے ساتھ مل کے کام کروں گا اور ہم ایک ہیں اور ڈسنٹ ہے، مگر ایسا نہیں ہے. ابھی اور تبدیلیاں آنے جا رہی ہیں. جنید اکبر جو ہے انہوں نے خاصا کو قائل کر دیا ہے کہ ڈسٹرکٹ کے لیول پر بھی تبدیلیاں آئیں گی. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ عاطف کو سیکرٹری بنائیں گے، عاطف خان کو. اب یہ تو مجھے نہیں پتا کنفرم، مگر ایسا ہوتا. تبدیلی تو آ رہی ہے نا، تو کون بنے گا اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر عاطف بھی بن سکتے ہیں. پارٹی کے پرانے لائل ورکر ہیں اور پڑھے لکھے آدمی ہیں اور کھل کے بات کرنے والے آدمی ہیں، تو ممکن انہیں بنا دیا جائے. مگر خاصا وہ بنی گالا جائیں گے نہیں جائیں گے یہ میرے علم میں نہیں ہے، مگر یہ مجھے اندازہ ہو چکا ہے کہ امریکہ سے کوئی بڑی موو نہیں ہوتی نظر آ رہی جس کی امید تھی ان کو. اور سب کے خیال میں تھا کہ آخری کارڈ کے طور پہ وہ امریکہ سے ایک امید رہ گئی ہے. ہو سکتا ہے 4-6 مہینے کے بعد کچھ ہو، تو میں نہیں کر سکتا، مگر فی الحال جو ہے ایسے کوئی آثار نہیں ہے. اچھا ہاں، جو ایک سیریس بات ہے کہ جو بیوروکریسی کی جو گریڈ 21, 22, 20 کی جو ترقیاں ہیں، 22 تو آخری گریڈ ہوتا ہے، جو 20 سے 21 اور 21 سے 22 میں جو جانے ہوتے ہیں، اس کا جو سلیکشن بورڈ ہے اس میں پہلے سینئر بیوروکریٹس بیٹھتے تھے یا کچھ ریٹائر لوگ بیٹھتے تھے، مجھے پورا علم نہیں ہے اس کا، مگر اب اس میں پولیٹیشین بھی بیٹھیں گے، حکومتی نمائندے. اور وہ بلاول بھٹو ہے
اور اسحاق ڈار ہے جو میرا خیال ہے کہ ان دو کو نامینیٹ کیا گیا ہے، جس پر بڑی بے چینی ہے بیوروکریسی میں کہ ان کا کوئی تجربہ نہیں ہے بیوروکریسی کے حوالے سے کہ ان کی پروموشن میں کن کن چیزوں کا دخل ہوتا ہے. تو پولیٹیکل اپائنٹیز آئیں گے جو نظر آتا ہے، اور پہلے بھی پولیٹیکل اپائنٹیز ہیں 22 گریڈ میں تو بعد میں پہنچتے ہیں نا. اس ملک میں کوئی ایس ایچ او سے لے کر کسی بھی ادارے میں سرکار کے جہاں پر پیسہ بھی بنتا ہو اور انفلوئنس بھی ہو تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ میرٹ کے اوپر جاب ملتی ہے. یا اس سی ایس ایس کے بارے میں پہلے کبھی ہوا کرتا تھا کہ یہ بڑا ڈسپلنڈ اور بڑا ویل آرگنائز ادارہ ہے اور اس میں کوئی ہیکی پھیکی نہیں ہوتی، مگر سب ثابت ہو گیا کہ وہ بھی وجود تھا. تو یہ سارے انہی کے خاندانوں کے لوگ، انہی کے یار دوست، انہی کے تعلقات سے حوالے سے آتے ہیں. تو یہ کوئی میرے لیے تو امپورٹنٹ بات نہیں ہے. جو لوگ اس کو فسانہ بنا رہے ہیں ان کے لیے ہوگی کہ جج سارے پولیٹیکل اپائنٹی ہوتے ہیں، ہمیشہ سے ہوتے ہیں اور ان کی مرضی سے ہوتے ہیں. اگر ان کی مرضی سے بھی آتے ہیں سیاستدانوں کے تو جب چاہتے ہیں توڑ دیتے ہیں، کیونکہ طاقت کے آگے تو کوئی نہیں کھڑا ہوتا. آخری بات یہ کہہ کے جا رہا ہوں کہ کل ایک دوست ہیں اسلام آباد سے، انہوں نے پوسٹ لگائی بہت دلچسپ کہ فوج کے خلاف بولنے والے اور کام کرنے والے عناصر کو نہیں چھوڑا جائے گا. صدر ایوب خان. کین یو بلیو اٹ کہ صدر ایوب کے دور سے لوگ یہ جو کہا جا رہا ہے نا اپنی فوج کے خلاف نہ بولا جائے، تو ہمیشہ سے بولتے تھے جب تک آپ اپنی بیرکوں میں واپس نہیں جائیں گے، آپ واقعی یہ پولیٹیکل نہیں ہو جائیں گے، اپنے کام سے کام نہیں رکھیں گے، تو ناممکنات ہے کہ لوگ مخالفت نہ کریں، نہ بولیں. جذبہ حلول الوطنی یہ نہیں ہے کہ آپ کی ہاں میں ہاں ملائی جائے. ڈونلڈ ٹرمپ نے جو سب سے بڑا آج کام کیا ہے کہ کافی عرصے سے رکے ہوئے تھے کچھ بم خریدنے اسرائیل نے امریکہ سے، جس کی پیمنٹ بھی دے دی ہے، آج وہ ریلیز کر دیے گئے. اور پھر ان کے جو سیکرٹری ڈیفینس ہیں جنہیں نامینیٹ کیا گیا تھا، وہ بڑی مشکلوں سے کل ہیرنگ میں اور سینٹ سے اپروو ہوئے ہیں. اپنے 3 ووٹ ریوولٹ کر گئے ریپبلکن کے. تو وائس پریزیڈنٹ کی اتھارٹی ہے کہ وہ ایک ووٹ دے سکتے ہیں، تو ان کے ووٹ پہ فائنل ان کی نامینیشن ہوئی. ان کے بارے میں کہا جاتا ہے بڑے ہاکش ہیں اور بہت ہی ہارڈ وہ ہیں، وہ بولنے والے اور بڑے انتہا پسند نظریات کے حامی ہیں، پہلے میڈیا میں ہوتے تھے. تو ان پر جو شبہ ہے، جو کہا جاتا ہے سول سوسائٹی کہتی ہے، ڈیموکریٹس کہتے ہیں، اور یا جو مخالفین کہتے ہیں کہ وہ فوج میں بہت بڑی تبدیلیاں چاہتے ہیں، جو امریکہ کے حق میں بظاہر جو انٹلیکچوئل ہیں ان کا خیال ہے کہ وہ غلط ہوگا. انہوں نے پہلا بیان یہ دیا ہے کہ جی میں جو بھی کروں گا امریکہ کے لیے کروں گا، میری فرسٹ پریفرنس جو ہے وہ امریکہ ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. تو لیٹس سی، تبدیلیاں تو آ رہی ہیں، ہر طرف آ رہی ہیں. ہمارے یہاں کب تک آئے گی، کیسے آئے گی، یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. آج کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی. ہو نہیں جاندا کرنا پیندا ہے، ہو نہیں جاندا کرنا پیندا، جیون دے لئی مرنا پیندا. خون کی بیماریوں میں مبتلا، زندگی کے لیے ترستے ہوئے تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا اور بلڈ کینسر کے مریض منو بھائی کے بعد اب آپ کی شفقت چاہتے ہیں. انہوں نے ملک کے لیے بہت کچھ کیا، آئیے ہم بھی ان کی سندس فاؤنڈیشن کے لیے کچھ کریں. منو بھائی کے مشن کو آگے بڑھائیں. تو پھر آئیں آپ بھی اپنی زکوٰۃ عطیات سندس فاؤنڈیشن کو دے کر بچائیے کسی بچے کی جان. یہ علی ہے. علی کو تھیلیسیمیا ہے. آج اسے اپنی سالگرہ پر بلڈ ٹرانسفیوژن کے لیے آنا پڑا. سندس فاؤنڈیشن گزشتہ کئی سالوں سے تھیلیسیمیا کے شکار ہزاروں بچوں کی زندگی میں امید اور خوشیوں کے رنگ بکھیر رہا ہے. بھی آپ اپنی خیرات، زکوٰۃ اور عطیات سندس فاؤنڈیشن کو بھجوا کر ان بچوں کی زندگی کے ٹمٹماتے چراغوں کو روشن رکھیں.